वेलकम बैक टू माय चैनल। आज इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं पाकिस्तान की 10 उन एक्ट्रेसेस के बारे में जो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हैं। एक एक प्रोजेक्ट का वो बहुत ज़्यादा चार्ज करती हैं। कितना चार्ज करती हैं, फिल्म्स का कितना लेती हैं, ड्रामास, और फिर अगर कमर्शियल करती हैं तो उनका कितना चार्ज करती हैं। यहाँ पर तफसील से आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नंबर 1 पे आती हैं पाकिस्तान की सुपरस्टार, मोस्ट टैलेंटेड और बहुत ही खूबसूरत अदाकारा माहिरा खान। जी, अदाकारा माहिरा खान पाकिस्तान की इस वक्त महंगी तरीन अदाकारा हैं। अदाकारा माहिरा खान चूँकि अपनी पहचान ना सिर्फ नेशनल लेवल पे बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर भी बना चुकी हैं। जब उन्होंने बॉलीवुड में काम किया उसके बाद वो मज़ीद महंगी हो गई हैं। अगर अदाकारा माहिरा खान एक ड्रामा ही साइन करती हैं तो उसका पर एपिसोड माहिरा खान 6 to 7 लाख रुपीस चार्ज करती हैं। अगर वो उनकी अपनी जो लोकेशन है लाइक कराची से हटकर प्रोजेक्ट हो तो वो बहुत ज़्यादा पैसे चार्ज करती हैं। लाइक जैसे लाहौर हो या फिर आउटडोर शूटिंग हो रही हो, वहाँ के ज़्यादा पैसे चार्ज करती हैं। बानिस्बत फ़िल्म्स के ड्रामाज में पैसा बहुत ज़्यादा कमाया जा रहा है, और ड्रामाज के बाद अगर माहिरा खान चार्ज करती हैं तो वो कमर्शियल्स का बहुत ज़्यादा चार्ज करती हैं। इस बारे में उन्होंने अपने इंटरव्यू में भी ज़िक्र किया था। पाकिस्तान की मोस्ट एक्सपेंसिव अदाकाराओं में नंबर 2 पे आ रही हैं अदाकारा सबा कमर। सबा कमर पाकिस्तान की वो अदाकारा हैं जिन्होंने बहुत ही कम उम्र में काम शुरू किया, और स्टार्ट में उन्हें कोई अच्छा काम ना मिला, लेकिन करते करते अपनी अदाकारी के जौहर उन्होंने दिखाए और अपने टैलेंट की वजह से अपना खूब लोहा मनवाया। आज सबा कमर का शुमार उन एक्ट्रेसेस में होता है जो हाईली पेड एक्ट्रेसेस हैं। सबा कमर बहुत कम काम करती हैं, बहुत चूज़ी काम करती हैं, लेकिन बहुत महंगा काम करती हैं। ओवरऑल देखा जाए तो सबा कमर ने भी इंडिया में इरफान खान के साथ हिंदी मीडियम में काम किया था। उसके बाद इनके ऊपर लेबल लग गया कि ये टॉप की अदाकारा हैं, इसमें कोई शक नहीं है। सबा कमर बहुत ही टैलेंटेड, बहुत ही खूबसूरत एक्ट्रेसेस में से एक हैं, और काम भी उनका आला होता है। इसी वजह से वो अपने काम का बहुत ज़्यादा चार्ज करती हैं। सबा कमर के अगर ड्रामास की बात की जाए तो एक ड्रामे का 25 से 30 लाख रुपया ये आज से 2 से 3 साल पहले चार्ज करती थी। आज के दौर की बात की जाए तो 35 लाख से कम पर ये कभी भी बात नहीं करती। थर्ड नंबर पे आ रही हैं महविश हयात। अदाकारा महविश हयात भी बहुत महंगी तरीन अदाकारा हैं। महविश हयात की अगर जर्नी की बात की जाए तो महविश हयात ने बेसिकली सिंगिंग से अपना शुरू किया, कैरियर का आगाज़ किया। महविश हयात ने डे बाय डे अपनी लुक्स पे भी बहुत तवज्जो दी, खुद को और अपनी पर्सनैलिटी को बहुत ज़्यादा ग्रूम किया, और कहा यह जा रहा है कि हॉलीवुड की एक्ट्रेसेस की तरह इन्होंने खुद को बनाने के लिए एक हद तक सर्जरी भी करवाई हुई है। अदाकारा महविश हयात का मेन फोकस आजकल सिर्फ़ और सिर्फ फ़िल्म्स हैं, और फ़िल्म्स के साथ साथ ना सिर्फ फ़िल्म्स बल्कि वो हॉलीवुड में भी काम कर रही हैं। हॉलीवुड में उन्होंने कदम अपने जमा लिए हैं और वहाँ पे इन्हें बहुत अच्छा रिस्पांस भी आया है। महविश हयात के कमर्शियल्स आते रहते हैं, महंगे तरीन मैगज़ीन्स के फ़ोटोशूट और ब्रांड के फ़ोटोशूट आते हैं जो कि हाईली पेड होते हैं। अगर कमर्शियल्स की बात की जाए तो महविश हयात जस्ट एक कमर्शियल का 25 लाख रुपया चार्ज करती हैं, जिसकी शूटिंग में जस्ट 1 वीक लग रहा होता है। आगे बढ़ें तो नंबर 4 पे आ रही हैं अदाकारा सजल अली। हर दिल अजीज़, सबकी फेवरेट अदाकारा, डाउन टू अर्थ और मोस्ट टैलेंटेड एक्ट्रेस हैं सजल अली। सजल अली के बहुत ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग है, ना कि पाकिस्तान में बल्कि इंडिया में भी, और हॉलीवुड में भी। उन्होंने रिसेंटली एक फ़िल्म की थी जो कि जमाइमा खान ने प्रोड्यूस की थी, जिसमें इंडियन एक्टर्स के साथ उन्होंने काम किया और सबका खूब दिल जीता। सजल अली भी इस वक्त काफ़ी महंगी तरीन अदाकारा हैं। सजल अली के कंटिन्यूसली पाकिस्तान में भी ड्रामाज आते रहते हैं, और ड्रामाज के अलावा फ़िल्म भी सजल अली कर रही हैं। सजल अली ने भी बॉलीवुड में काम किया और वहाँ पे भी छा गई। मॉम मूवी जो उनकी श्रीदेवी के साथ आई थी और अदनान सिद्दीकी इनके वालिद बने थे, वहाँ पे भी इन्होंने बहुत आला काम दिखाया था और पाकिस्तान का खूब नाम रोशन किया था। सजल अली ड्रामास के साथ साथ मुख्तलिफ एड्स भी कर रही हैं और मुख्तलिफ महंगे तरीन ब्रांड्स का शूट भी कर रही होती हैं। कभी किसी ब्रांड के लिए वो दुल्हन बन रही होती हैं और कभी किसी ब्रांड के लिए डिफरेंट टाइप की मॉडलिंग कर रही हैं।
مزید آگے بڑھیں تو آتی ہیں اداکارہ یمنا زیدی، جن کے آج کل ہر طرف چرچے ہیں۔ یمنا زیدی کی فین فالوئنگ پچھلے کچھ سالوں میں بہت زیادہ بڑھی ہے۔ یمنا زیدی کے اگر کیریئر کے انیشل سٹیج کی بات کی جائے، یمنا زیدی کا کہنا ہے کہ وہ جب 8th کلاس میں تھی تو انہوں نے پہلا ڈرامہ کیا تھا۔ اس کے بعد یمنا زیدی کو ایک سے بڑھ کے ایک پروجیکٹ ملا، اور یہ نہ صرف سفارش کی بیس پہ بلکہ ان کے ٹیلنٹ کی بیس پہ، ان کی خوبصورت ترین اداکاری کی بیس پہ انہیں ایک سے بڑھ کے ایک پروجیکٹ ملتا گیا۔ اس طرح یمنا زیدی کی ڈیمانڈ بڑھتی گئی۔ جب کسی اداکارہ کی ڈیمانڈ بڑھتی ہے تو obvious اداکارہ زیادہ پیسے چارج کرنا شروع کر دیتی ہیں۔ اس طرح یمنا زیدی نے بہت زیادہ اب ہائی ریٹ رکھا ہوا ہے اپنے پروجیکٹس کا۔ ریسنٹلی جو تیرے بن ڈرامہ 1 year ago گیا تھا، اس کے بھی اداکارہ نے 50 سے 60 لاکھ روپے چارج کیے تھے۔ وہ پروجیکٹ 3 منتھ کی شوٹنگ میں ختم ہو گیا تھا۔ آگے بڑھیں تو بات کرتے ہیں اداکارہ عائشہ عمر کی۔ عائشہ عمر وہ اداکارہ ہیں جنہوں نے بلبلے جیسے فنی ڈرامہ سے بہت زیادہ شہرت حاصل کی، اور وہاں بھی خوبصورت کا کردار ادا کرتی ہیں۔ لوگ انہیں عائشہ عمر کے نام سے کم اور خوبصورت کے نام سے زیادہ جانتے ہیں۔ ریسنٹلی ان کے کو ایکٹر نبیل ظفر کا انٹرویو ہوا، جس میں عائشہ عمر کے بارے میں انہوں نے یہ کلیئر کیا کہ جب ہم بلبلے کی کاسٹنگ کر رہے تھے تو کوئی بھی دوسری اداکارہ عائشہ عمر والا کریکٹر خوبصورت لینے کو تیار نہیں تھی۔ یہ واحد عائشہ عمر تھی جنہوں نے اس کردار کو ایکسیپٹ کر بخوبی نبھایا، اور شہرت کی بلندیوں تک اس کردار نے ان کو پہنچا دیا۔ عائشہ عمر اب مہنگی ترین اداکارہ ہیں۔ یہ ڈراماز اتنے زیادہ نہیں کرتی، مووی بھی کر چکی ہیں، سنگنگ بھی کرتی ہیں، مگر پیسہ کمانے کے چکر میں ان کا زیادہ تر ایڈز پر فوکس ہوتا ہے، کیونکہ یہ ایڈز بہت مہنگے کرتی ہیں۔ آگے بڑھیں اداکارہ دوری فشاں، جو کہ ایک ینگ ٹیلنٹڈ اداکارہ ہیں۔ یہ وہ اداکارہ ہیں جنہوں نے شوبز انڈسٹری میں بہت کم ٹائم میں اپنی جگہ بنا لی تھی۔ شوبز انڈسٹری میں عموماً کہا جاتا ہے بہت پاپڑ بیلنے کے بعد کوئی اچھے پروجیکٹ کسی لڑکی کو ملیں تو ملیں، ورنہ بہت مشکل۔ مگر دوری فشاں کو بہت جلد بہت اچھے پروجیکٹس ملے، اور یہی وجہ ہے آج کل دوری فشاں کا شمار ان اداکاراؤں میں ہو رہا ہے جو بہت زیادہ پیسے چارج کرتی ہیں۔ اور دوری فشاں نے یہ بھی اپنے انٹرویو میں کہا تھا، میں بہت چوزی کام کرتی ہوں، بہت اچھے کام پہ میرا فوکس ہوتا ہے۔ آج کل دوری فشاں اپنے ڈراماز خی اور عشق مشکت کی وجہ سے ہر کسی کے دل میں چھائی ہوئی ہیں۔ ہر کوئی دوری فشاں کے بارے میں بات کر رہا ہوتا ہے۔ مزید آگے بڑھیں تو اداکارہ ہبا بخاری بھی وہ اداکارہ ہیں جو دوری فشاں کے ساتھ ساتھ ہی شوبز انڈسٹری میں انٹر ہوئی، اور بہت کم وقت میں بغیر کسی اسٹرگل کے باقول اداکارہ کے انہوں نے شوبز انڈسٹری میں خوب قدم جما لیے۔ یہی وجہ ہے کہ ہبا بخاری کو بھی بہت کم ٹائم میں بہت اچھے پروجیکٹس اچھے ایکٹرز کے ساتھ کرنے کو ملے۔ ہبا بخاری کی اگر کوئی ڈرامہ پہچان بنا تو کیسی تیری خود غرضی، جو کہ دانش تیمور کے ساتھ تھا، وہ ان کی پہچان بنا، اور اس کے بعد ہبا بخاری کو ایک سے بڑھ کے ایک پروجیکٹ ملا۔ یہ وجہ ہے کہ ہبا بخاری کو جب پروجیکٹس بہت زیادہ آفر ہونے لگے تو وہ بھی بہت ہائیلی چارج کرنے لگی۔ اداکارہ سارہ خان بھی مہنگی ترین اداکاراؤں میں سے ہیں۔ سارہ خان کی یہ بات ہے کہ ان کو انڈسٹری میں آئے ہوئے کئی برس بیت چکے ہیں۔ سارہ خان نے بھی کہا تھا کہ میں وہ لکی لڑکی ہوں، وہ لکی سیلیبریٹی ہوں جس کو شوبز انڈسٹری میں کوئی بہت زیادہ محنت نہیں کرنی پڑی۔ سارہ خان وہ اداکارہ ہیں جس سے لوگ بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ 11 پوائنٹ سم ملینز ان کے انسٹاگرام پہ فالوورز ہیں۔ سارہ خان کا ڈرامہ آج کل نمک حرام اور ساتھ ساتھ عبداللہ پور کا دیوداس چل رہا ہے، جو کہ انڈیا میں آن ایئر جا رہا ہے۔ سارہ خان کا کہنا ہے ہمیشہ اس ڈرامے میں اس پروجیکٹ میں کام کرتی ہوں جس کا کوئی نہ کوئی مورل لیسن آڈینس کو ضرور ملے، کیونکہ بینگ اے سیلیبریٹی میرا یہ فرض بنتا ہے۔ عائزہ خان کی بات کریں، عائزہ خان بھی اس وقت ہائیلی پیڈ اداکارہ ہیں۔ عائزہ خان کی ڈیمانڈ بھی بہت زیادہ ہے اور یہ کام بھی بہت زیادہ کرتی ہیں۔ شادی کے بعد بچوں کے بعد عائزہ خان نے کچھ عرصہ بریک لیا، لیکن پھر جب انہوں نے واپس کم بیک کیا شوبز انڈسٹری میں میرے پاس تم ہو جیسے ڈرامے سے، کیونکہ اس کی ریٹنگ بہت زیادہ آئی تھی، اس کے بعد ان کو کافی پروجیکٹس آفر ہوئے، جیسے پروجیکٹ آفر ہوئے اداکارہ عائزہ خان نے بھی پیسے زیادہ چارج کرنے شروع کر دی ہے۔ مزید آگے بڑھیں تو آگے آتی ہیں اداکارہ نیلم منیر، جو کہ اپنے تل کی وجہ سے، اپنی گوری رنگت کی وجہ سے شوبز انڈسٹری میں بہت زیادہ مشہور ہیں۔ نیلم منیر کافی عرصے سے کام کر رہی ہیں، ہر پروجیکٹ ان کا بہت ہٹ جاتا ہے۔ جب پروجیکٹ ہٹ جاتا ہے، ریٹنگ اچھی آتی ہے، ان ایکٹرز کی ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے، جس کے بعد وہ کافی ہائی پیسے چارج کرنا شروع ہو جاتی ہیں۔
نمبر 10 پہ آتے ہیں اداکارہ زارا نور عباس، جو کہ بشریٰ انصاری کی بھانجی اور اداکارہ اسماء عباس کی بیٹی ہیں۔ یہ بھی آئیں اور چھا گئیں۔ نہ صرف یہ کسی سفارش کی بنیاد پر بلکہ اپنے ٹیلنٹ کی بنیاد پر انہوں نے شوبز انڈسٹری میں جگہ بنائی اور آج کل ان کا شمار بھی مہنگی ترین ایکٹریسز میں ہو رہا ہے۔ یہ نہ صرف ڈراماز میں کام کرتی ہیں بلکہ فلمز بھی یہ دے چکی ہیں پاکستان کو۔ اداکارہ زارا نور عباس آج کل پریگنینسی کی وجہ سے بریک لے چکی ہیں۔ اب ان کا کوئی نیا پروجیکٹ فی الحال نہیں آ رہا۔